بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین مجلس، یہ قرآن کریم کا 13واں پارہ ہے. ہمیں پہلے کی ایک سورہ جس کا نام سورہ ابراہیم ہے، اس کے رکوع نمبر 5 اور آیت نمبر 13 اور 14 کہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اپنے نزول کے اعتبار سے یہ سورہ مکی ہے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکے سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے سے پہلے کی ہے، اور مکی دور میں بھی یہ سورہ بالکل مکی دور کے آخری دور میں نازل ہوئی ہے. آپ ذرا امیجن کیجئے، تصور کیجئے، آنکھیں بند کیجئے اور 1500 سال پیچھے جائیے تقریباً. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان و یقین لانے والے ان چند اور مٹھی بھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو اپنی نگاہوں میں بسائیے. ان کی جد و جہد، ان کی کوششیں، ان کی قربانیاں اور راہ خدا میں ان کی استقامت کو ذرا آپ تصور کریے. آنکھیں بند کیجئے، مکے کی گلیوں میں آپ ذرا گھوم کے دیکھیے. ان مکے کی گلیوں میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی سسکتی ہوئی آہیں آپ کو سنائی پڑیں گی. آپ ان گلیوں میں ذرا ڈھونڈ کر کے جائیے، دیکھیے وہاں کی مٹی میں سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کی خوشبو آئے گی آپ کو. آپ وہاں کے کچھ بند حجروں میں آپ نظر ڈالیں، آنکھیں بند کر کے، تو آپ کو پابا زنجیر، کچھ صحابیات کی سسکیاں زنجیروں کی کھنکھناہٹ میں آپ کو نظر آئیں گی. باطل نے یہ طے کر رکھا تھا کہ ہم اللہ کے اس نور کو، اللہ کے اس پیغام کو، اللہ کی اس دعوت کو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مشن کو جس کو لے کر کے آپ آئے، اور جس کے لیے اسپیشلی سورہ صف میں اللہ رب العالمین نے بہت صاف فرمایا، انا ارسلنا، کہ ہم نے اپنے رسول کو بھیجا ہے بالہدا و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلی، کہ دین حق کے ساتھ ہم نے بھیجا ہے، ہدایت کے ساتھ بھیجا ہے، تاکہ میرا نبی اپنے اس مشن کو مکمل کر لے. اور نبی کے مشن کی تکمیل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا یہ جو قانون ہے، اللہ رب العالمین کا جو اصول ہے، اللہ کا یہ قانون، اللہ کا یہ دین دنیا کے تمام ادیان پر غالب آ جائے، دنیا کے تمام نظریات پر غالب آ جائے. محترم حضرات، باطل نے قسم کھائی تھی کہ ہم اس مشن کو ناکام کر کے رہیں گے، اور اللہ رب العالمین نے منصوبہ بنایا تھا کہ ہم اس کو ہر حال میں کامیاب کر کے رہیں گے. ایسے میں مکے کے ان آخری لمحات کو آپ یاد رکھیں، کفر نے اپنی مکاریوں کی، عیاریوں کی اور ستم کی انتہا کو وہ پہنچ چکے تھے. اس حد تک انہوں نے جبر و ظلم کا ماحول گرم کر دیا تھا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ہجرت کرنے پر مجبور ہو چکے تھے. بیشتر صحابہ وہ تھے جو مکہ چھوڑ کر کے دیگر اور ملکوں میں پلائن کر چکے تھے، ہجرت کر چکے تھے.
اور آخری لمحات وہ تھے جب باطن کے ایوانوں میں یہ چیز طے ہوئی کہ اب ہم اس نور کو بجھا دیں، اب ہم اس سرچشمے کو بجھا دیں جس کے ذریعے سے تمام چیزیں پھل اور پھول رہی ہیں۔ چنانچہ ان کا منصوبہ یہ آخر لاسٹ میں رہا کہ نعوذ باللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہم ختم کر دیں گے۔ یہ وہ آخری لمحات ہیں، آخری پیریڈ ہے جس سے زیادہ ظلم کا آپ تصور کر نہیں سکتے ہیں، جس سے زیادہ باطل کی آپ رشتہ دوانیوں کا تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بعد میں ہجرت کی اجازت دی اور آپ مکے سے مدینے گئے۔ محترم حضرات، اس پیریڈ میں، ان لمحات میں یہ سورہ ابراہیم نازل ہوتی ہے۔ اس سورہ ابراہیم کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس کی ابتدا حروف مقطعات سے ہے، الف لام را۔ یہ حروف مقطعات جس کے بارے میں محدثین و مفسرین نے اپنی تحقیق کے نتیجے میں کچھ باتیں جو انہوں نے لکھی ہیں، ان میں امام حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک خاص نقطہ پیش کیا کہ جن صورتوں کی ابتدا حروف مقطعات سے ہوتی ہے، یعنی وہ حروف جو کاٹ کاٹ کے پڑھے جاتے ہیں، جیسے الف لام را الگ الگ، جن صورتوں کی ابتدا میں یہ صورتیں آتی، یہ الفاظ آتے ہیں، ان صورتوں کا مزاج ایسا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا جو انداز بیان ہوتا ہے، جو اللہ رب العالمین کا جو انداز تخاطب ہوتا ہے، وہ بہت ہی چیلنج بھرا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین اپنے پورے جہو جلال میں بات کر رہا ہوتا ہے اور باطل کو چیلنج کرتا ہے، اپنے اس کے سامنے آنے والوں کو چیلنج کرتا ہے کہ اب یہ لڑائی مقابلے کی ہے، اب ہم تمہیں دیکھ لیں گے، تمہارے اندر جو چالے ہیں تم چل لو اور میں اپنا فیصلہ نافذ کر کے رہوں گا۔ اور ایسی صورتوں میں اللہ رب العالمین اسپیشلی مومنین کے لیے کچھ خاص لائحہ عمل کا ذکر کرتا ہے، ان کے لیے کچھ مزدہ خوشخبری ہوتی ہے، اور یہ سورہ ابراہیم یعنی فلام راہ سے اسٹارٹ ہوئی ہے۔ ابھی میں نے جو آیت نمبر 13 آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اس سے پہلے کہ اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھوں، مکے کے حالات کو میں نے آپ کے سامنے رکھا، اس کو آپ اپنی نگاہوں میں بسائیے، اور بسانے کے بعد ہم اپنے اس ملک عزیز کو ذرا اپنے سامنے رکھیں، آج کے اپنے حالات ہم سامنے رکھیں۔ آج باطل نے اقتدار کے زوم میں اس نے یہ ڈیسیزن لیا ہے، یہ فیصلہ لیا ہے، اس نے چال چلی ہے کہ اس امت مسلمہ کو، اسلام کو، اسلامک شریعت کو وہ اپنے دروازے کی کنیز بنا لے، وہ جب جیسا چاہیں مسلم پرسنل لا میں مداخلت کریں۔ انہوں نے پالیسی طے کی ہے کہ ہم اس امت کو اپنے داخلی مسائل میں یا اس کو اپنے مشن میں سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کا موقع ہی نہ دیں، بلکہ اس کے سامنے ایسے ایسے ایشوز لاتے جائیں جس میں یہ قوم الجھتی چلی جائے، یہاں تک کہ اپنے مشن سے غافل ہو جائے، اور پھر آپ جانتے ہیں جو بھی قوم یا جو بھی قافلہ اپنے مشن سے غافل ہوا تو اس کو لوٹنے میں دیر نہیں لگتی، پھر وہ قافلہ لوٹ کے رہتا ہے۔ اور آج باطل نے چیز طے کر رکھی ہے، اس لیے آپ دیکھیں موقع بموقع، کبھی وہ نعرہ دیتے ہیں لفظ جہاد کا، کبھی وہ نعرہ دیتے ہیں گھر واپسی کا، کبھی نعرہ دیتے ہیں موب لنچنگ کا، کبھی نعرہ دیتے ہیں 370 کا، اور اب این آر سی اور سی اے بی کے ذریعے ہم کو انہوں نے ایک چیلنج کیا ہے۔ یہ امت جو داعی امت ہے، یہ امت جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشن کی، اب یہ امت امین ہے، رسولوں کے مشن کے امین ہے، اس امت کے سامنے بھی ایک چیلنج ہے، اس طریقے سے سامنے ہے۔ قرآن کریم کے بارے میں ہم نے اور آپ نے جو تصور بنا کر رکھا ہے کہ یہ صرف ثواب کمانے کی کتاب ہے، اس میں صرف عبادتوں کا ذکر ہے، نہیں، عبادتیں تو بس جسٹ اے ٹول، ہماری نماز روزے جن کا ذکر آپ بات کرتے ہیں یہ دراصل مشن کو تکمیل کے لیے ایک ذرائع ہیں، یہ ہتھیار ہیں، ٹولس ہیں، یہ مشن نہیں ہے، یہ عبادتیں مشن نہیں ہیں، یہ ٹولس ہیں، ذریعے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا خود اسی قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں
ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ نماز روکتی ہے فواہشات سے، منکرات سے۔ تو روکنے کا ذریعہ ہے، جسٹ اے ٹول۔ ایک مشین خراب ہو جائے تو اس کو بنانے کے لیے اوزار کی ضرورت ہوتی ہے، ہتھیار کی ضرورت ہوتی ہے، ٹولس کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایسے اگر ہمارے اندر فواہش آ جائیں، ہمارے اندر منکرات آ جائیں، تو نماز کا کام ہے کہ ٹولس کے ذریعے وہ اس کو ختم کرتا ہے۔ تو نماز اور دیگر عبادتیں ہماری جسٹ اے ٹولس۔ روزے کی بات کریں تو روزے کے بارے میں بھی اللہ رب العالمین قرآن میں ذکر کرتا ہے کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ روزہ تو اس لیے نازل کیا، نافذ کیا گیا ہے، اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تم متقی بنو۔ تو روزہ مشن نہیں ہوا بلکہ مشن کی تکمیل کا ایک ذریعہ ہے۔ مشن ہمارا دعوت ہے، مشن ہمارا اعلاء کلمۃ اللہ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مشن کی خاطر جنگوں میں جا کر کے آپ لہولہان ہوئے، جس مشن کی خاطر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی حالت میں آپ کے پیٹ پر اونٹ کی لید رکھ دی گئی، اوجھڑی رکھ دی گئی ہے، وہ مشن سامنے رکھیے۔ اور آج بات نیت کیا کہ آپ کو آپ کے مشن سے بھٹکا دیں۔ اور یاد رکھیے، ہر رسول کے اس دعوتی مشن میں، ہر رسول کی زندگی میں، اس دعوتی زندگی میں ایک موڑ ایسا آتا ہے، ایک لمحہ ایسا آتا ہے جہاں پر اس کو ایک سخت امتحان سے گزرنا پڑتا ہے۔ اور جب اس سخت امتحان سے گزر جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین کا وعدہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد میں اپنی نصرت، اپنی تائید ہر چیز سے تمہیں نوازتا ہوں۔ لیکن جب تک وہ لمحہ نہ آئے اور جب تک وہ امت اس میں کامیاب نہ ہو جائے، تو اللہ رب العالمین کی سنت نبیوں کے ساتھ یہ رہی ہے کہ اس کی نصرت اور اس کی مدد اس شکل میں، جس شکل میں مطلوب ہے، نہیں ملتی ہے۔ اور وہ موڑ کون سا ہے، وہ مقام کون سا ہے جس سے گزرنا ہی گزرنا پڑا ہر رسول کو؟ ہود علیہ السلام کو گزرنا پڑا، نوح علیہ السلام کو گزرنا پڑا، یونس علیہ السلام کو گزرنا پڑا، خود تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرنا پڑا۔ ہم انہیں کے انیائی ہیں تو ہم کو بھی گزرنا پڑے گا۔ اور اگر ہم اس سے گزر کے کامیاب ہو گئے، گزرنے میں کامیاب ہو گئے، تو آپ یقین مان لیجئے کہ کل کی صبح یہ ہے کہ نصر من اللہ و فتح قریب، اللہ کی مدد آ گئی، آ رہی ہے، اور آپ قریب فتح مبین سے سرفراز کیے جانے والے ہیں۔ آئیے دوستو، میں اس موڑ کی بات کرتا ہوں۔ یہ 13واں پارہ ہے، سورہ ابراہیم ہے، آیت نمبر 13۔ اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں، وقال الذین کفروا لرسلہم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا، کہ کافرین نے کہا، جبارین نے کہا اپنے قوم کے رسولوں سے، لرسلہم اپنے رسولوں سے کہا، یعنی ایک قوم کی بات نہیں ہے، تمام قوموں کی بات ہی ہے اور تمام رسولوں کی بات ہی ہے، کوئی رسول اس سے چھوتا نہیں، سب کے قوم نے ہی کہا۔ کیا کہا؟ لنخرجنکم من ارضنا، کہ ہم تمہیں اپنے دیش سے نکال دیں گے، ہم تمہیں اپنے دیش سے نکال دیں گے، او لتعودن فی ملتنا، الا یہ سوائے اس کے کہ تم گھر واپسی کر لو، تم واپس ہماری ملت میں آ جاؤ۔ اگر تم واپس ہماری سنسکرت کو اگر اپنا لو، واپس ہماری تہذیب کو اپنا لو، واپس ہمارے کلچر کو اپنا لو، تم ایک ساتھ سول کوڈ پر تم سر جھکا دو، تب تو ہم یہاں تمہیں رہنے دیں گے، ادروائز لنخرجنکم من ارضنا، ہم تمہیں اپنے دیش سے نکال دیں گے۔ دوستوں، کچھ سمجھ میں آیا؟ یہ کوئی نیا نعرہ نہیں ہے گھر واپسی کا، یہ کوئی انہونی نہیں ہو رہی ہے، یہ ہر رسول کی زندگی میں یہ لمحہ آیا ہے، اور ہم رسولوں کے امین ہیں، ہم اسی مشن کے ہم امین ہیں، وہ ہمارے کندھوں پر ذمہ داریاں ہیں، ہم اس کو لے کر چل رہے ہیں۔ اور جب ہم لے کر کے چل رہے ہیں تو آپ یقین مان لیجیے یہ لمحہ آپ کی زندگی میں آنا ہی آنا تھا، اور جب آیا تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کفار، یہ کہہ رہے ہیں اپنے رسولوں سے کہ ہم تمہیں اپنے دیش نکال دیں گے،
ورنہ تمہیں واپس گھر واپسی کرنی پڑے گی، ہمارا کلچر ماننا پڑے گا۔ یہ ان کا چیلنج ہے، یہ ان کا دعویٰ ہے، یہ ان کا منصوبہ ہے۔ لیکن جب یہ لمحہ آیا اور رسول جب اس لمحے میں کامیاب ہو گئے، اس امتحان میں کامیاب ہو گئے، جب وہ کامیاب ہو گئے فاوحا الیہم، تو اللہ نے ان کی جانب وہی کیا ان کے منصوبے کے مقابلے میں۔ کیا وہی کی؟ فاوحا الیہم ربہم، رسولوں کے رب نے وہی کی، لنہلکن الظالمین، فیصلہ سنایا اور فیصلے میں فرمایا کہ لنہلکن الظالمین، کہ ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے۔ محترم حضرات، آپ غور سے سنیے گا مجھے، ان کا منصوبہ ہے کہ ہم اپنے دیش سے نکال دیں گے یا تمہیں گھر واپسی کرنی پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا میں نے فیصلہ کر لیا کہ لنہلکن الظالمین، کہ ہم ان ظالموں کو ضرور ہلاک کر دیں گے۔ غور کریے گا، یہاں پر اللہ نے کہا لنہلکن الکافرین، کہ ہم تمام کافروں کو ہلاک کر دیں گے، یہ نہیں کہا، بلکہ کہا لنہلکن الظالمین، ہم ان کفار کو ہلاک کر دیں گے جو ظلم کرنے پر اتاولے ہیں، جو تلے ہوئے ہیں، جو دیش واپسی کا نعرہ، دیش نکالے کا نعرہ دے رہے ہیں، جو گھر واپسی کا نعرہ دے رہے ہیں، جو ظلم کی انتہا کر رہے ہیں، تو ہم کیا کریں گے؟ لنہلکن الظالمین، ہم ایسے ظالموں کو ہم ہلاک کر دیں گے۔ اب آپ اس آیت کی روشنی میں آپ دیکھیے، یہ قرآن کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، ترجمہ کسی بھی عالم دین سے آپ کرا لیجئے گا۔ تو آج کے جو ظالم ہیں، جو اپنے بہومت کے غرور میں سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ اس ملت کو الجھا کر کے اور اس کے در پہ آزار ہیں، اللہ کرے لنہلکن الظالمین، ہم ان ظالموں کو ہلاک کر دیں گے۔ اور یہی نہیں، اور آگے فرمایا وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ، ہم صرف ان کو ہلاک نہیں کریں گے، یعنی مومنوں تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، دیش تمہیں نہیں چھوڑنا پڑے گا، دیش تو ان کو چھوڑنا پڑے گا، کیوں؟ اللہ نے ان کی ہلاکت کا ذمہ لیا ہے بس۔ اور یہ بھی کہا یہ نہیں کہ صرف ان کو ہم نکالیں گے یہی ہلاک ہوں گے، بلکہ فرمایا لَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ، ان کے بعد اس دھرتی پر، اس دیش پر ہم تم کو حکمراں بنائیں گے، ہم تم کو حاکم بنائیں گے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے۔ حالات کو سامنے رکھیے، قرآن ہمیشہ ہر دور کے لیے ہے، قرآن میں کوئی ایسا وقت نہیں، کوئی ایسا دور نہیں آئے گا جس دور کے بارے میں قرآن بات نہ کر رہا ہو۔ ہم اس کو 1400 سال پرانی کتاب مان کے ہم پڑھتے ہیں نا، نہیں، آج پڑھیے، آج لگ رہا آج ہی کے لیے آپ نازل ہوئی ہے یہ، لیکن یہاں پر ٹھہر کر کے صرف ایک چیز پر دھیان دینا پڑے گا کہ اللہ نے جو رسولوں سے وعدہ کیا، اور وعدہ ہی نہیں کیا بلکہ مکمل کیا، وہ کب کرتا ہے؟ اللہ کی رحمت کب نازل ہوتی ہے؟ آپ رسولوں کی زندگی میں دیکھیے، جب ان کے کفار نے، جب ان کی قوم نے کہا کہ ہم تمہیں ہلاک کر دیں گے، ہم تمہیں دیش نکالا دے دیں گے یا تمہیں گھر واپسی کرنی پڑے گی، مجھے کسی ایک رسول کا نام بتائیے جس نے گھر واپسی کی ہو، ایک صحابی کا نام بتا دیجیے جس نے گھر واپسی کی ہو، بلکہ ان کا عمل یہ تھا کہ وہ ڈٹ گئے، جم گئے، اور ڈٹ اور جم نہیں گئے۔ آپ یاد کریے مکے میں دار ارقم کو، زخمی ہیں، زخموں سے خون رس رہا ہے، کراہ رہے ہیں، دار ارقم میں جمع ہو رہے ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم سامنے موجود ہیں، صحابہ کرام اپنی پیٹھ سے اوپر سے کپڑا ہٹا رہے ہیں تو چھلنی ہے، چھالے پڑے ہوئے، چھالے پھوٹ چکے ہیں، اس میں سے عجیب سی بو آ رہی ہے، ان کی آنکھوں میں آنسو، اللہ کے رسول کیا کریں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میرے صحابہ کرام، بس رات اللہ رب العالمین کی عبادت میں گزارو، اپنے گناہوں کی معافی چاہو، اور صبح نکل جاؤ میں کرو اور اپنے رب کا پیغام پہنچاؤ، اللہ کی مدد ضرور آئے گی۔ یہ رسولوں کا کام تھا۔ آج ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ آئیے اپنی ٹریڈیشنل زندگی سے باہر آئیں اور قرآن کریم کو سمجھیں، ہم پڑھیں، اس کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں، اور اس دعوت کو ہم لوگوں تک پہنچائیں، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ جتنی تیزی کے ساتھ آپ اس دعوت کو عام کریں گے، اپنے غیر مسلم بھائیوں تک پہنچیں گے، آپ یقین مان لیجیے کہ ان کے دل کی دنیا آپ کے لیے نرم ہوتی چلی جائے گی۔ مجھے افسوس ہوتا ہے، ایک بات میں کہہ کے بات ختم کروں گا، استاد محترم تشریف لا چکے ہیں،
ابھی ان حالات کے پیش نظر ہمارے ایک غیر مسلم ساتھی, انہوں نے مجھے واٹس اپ کیا کہ برکت صاحب مجھے قرآن چاہیے ہندی میں. کیا کہا؟ میرے پاس واٹس اپ موجود ہے, آپ میں سے کوئی دیکھنا چاہے میں دکھا دوں گا. مجھے قرآن چاہیے ہندی میں. میں نے کہا موسٹ ویلکم, ضرور ملے گی آپ کو. سوال یہ ہے کہ ہمارے جو دوست جنہوں نے مجھ سے قرآن ہندی میں مانگا ہے, آپ ایمانداری سے بات بتائیے, میں پورے مجمع سے ایک سوال کرتا ہوں, انہوں نے ہندی میں قرآن کس لیے مانگا ہے؟ ثواب حاصل کرنے کے لیے یا سمجھنے کے لیے؟ بتائیے. تو آج غیر قومیں قرآن سمجھنے کے لیے مانگ رہی ہیں اور ہم بس. دوستو اس سوال کو آپ یاد رکھیے, غیر قومیں سمجھنے کے لیے مانگ رہی ہیں. تو مجھے تو پتہ نہیں کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ نے جو کہا ہے کہ ہم ایک ایسی قوم کو کھڑا کر دیں گے جو اللہ رب العالمین کے لیے مخلص ہوگی, اس کے دین کے لیے لڑنا جانتی ہوگی, اس کے دین کے لیے مرنا جانتی ہوگی, اور اپنا اللہ اپنا کام تو لے کر رہے گا, لیکن ہمارا اور آپ کا کیا ہوگا؟ وہ قوم جو قرآن سمجھنے کے لیے تیار نہ ہو, اللہ ایسی قوم کو سائڈ لگائے گا اور ایسی قوموں کو اٹھائے گا انہیں کے بیچ میں سے جو قرآن سمجھنے والے ہوں گے, اپنی زندگی میں نافذ کرنے والے ہوں گے, اور ان کے ذریعے اپنا کام اللہ لے لے گا. اور یاد رکھیے دوستو, اللہ جب اپنا کام لینا چاہتا ہے تو اس کو لفظ محمد, عبداللہ, عبدالرحمن نام کی ضرورت نہیں پیش آتی ہے. وہ تو ابو جہل اور ابو لہب سے بھی اس نے کام لیا ہے, اور آج بھی باطل کے ایوانوں میں آج بھی اللہ رب العالمین اپنے جب کام لینے کے لیے آتا ہے تو آپ یقین مان لیجیے انہی لوگوں کو وہ لے کر کے. میں ایک مثال دیتا ہوں, ابھی طلاق ثلاثہ پر پارلیمنٹ میں بل پاس ہونے کی بات تھی, بات ہو رہی تھی. ایک بہار کی ایم پی مہیلا سانسد, اس کا نام نجمہ خاتون نہیں تھا, اس کا نام فاطمہ نہیں تھا, وہ عورت کھڑی ہوتی ہے اور پارلیمنٹ میں بباگے جو لوگ کہتی ہے کہ میں نے قرآن کو پڑھا ہے, میں نے اسلامی کی شریعت کا میں نے مطالعہ کیا ہے, اور اسلام کا جو نظام ہے سسٹم آف طلاق ہے وہ پوری دنیا میں کسی اور کے پاس نہیں ہے, اور اس نے جو مخالفت کی ہے اور جتنے پرزور انداز میں اس کے حق میں جو دلائل دیے ہیں, آپ یقین مان لیجیے بڑے بڑے علماء کے پسینے آ جائیں گے پارلیمنٹ میں بات کہنے سے. اتنی ہمت نہیں تھی کسی کو, لیکن اللہ کو جب اپنا پیغام پہنچانا ہوا تو کسے کام لے لیا؟ ایک غیر سے کام لے لیا. تو وہ کام لے لے گا. آج جو لمحہ آیا جو اس ملت پر اللہ اپنا کام لے لے گا, غیر مسلم ہمارے میدان میں آ رہے ہیں. اگر ہم میدان میں نہیں آئے, اگر ہم نے اس دعوت مشن کو نہ اپنایا اور ہم جم کر کے ہم ڈٹ نہ گئے, ہم نے پیٹ نہ پھیری, تو آپ یقین مان لیجیے پھر ہمیں اللہ کی ضرورت نہیں, اللہ کسی اور سے کام لے لے گا. بس ہم اور آپ اللہ سے یہ دعا کریں یا رب العالمین اس این آر سی کی لسٹ کے لیے تو ہم بہت پریشان ہیں, لیکن وہ لمحہ نہ آئے کہ اللہ تیرے اس این آر سی لسٹ سے ہم غائب ہو جائیں جن کو تو چن لے اپنے دین کے لیے. اللہ ہمیں اس این آر سی میں جگہ ضرور چاہیے. اور باقی اس کے لیے کیا لاہ عمل ہوگا, ہمارے استاد محترم تشریف لا چکے ہیں. محترم حضرات میرے لیے بھی دعا کریں, ہم سب ایک دوسرے کے لیے دعا کریں, پوری ملت کے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں قرآن سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس دعوت کو ہم لوگوں تک عام کر سکیں, انبیاء مشن کو ہم لے کر کے آگے بڑھ سکیں. آمین. واخر دعوانا الحمد رب العالمین.